أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کریں گے برج سنبلا کے حوالے سے. ستارہ اس کا عطارد یعنی بدھ ہے, اور اس تالے کی عورت خوش شکل, ابرو کشیدہ, رنگ سرخ یا سفید, اور اعضاء پر ایک تل عزت و اقبال کی نشانی ہوگی. اپنے بعض عزیزوں سے جدا ہو جائے گی, دوست بہت زیادہ ہوں گے. ایک شخص بلند قد ہوگا اور سانولے کلر کا ہوگا. سبزی مائل جو کہ اس کا دشمن ہوگا اس سے ہوشیار رہے. جھوٹ بولنا اس کو اچھا نہیں لگے گا, لیکن کوئی بھی کچھ بگاڑ نہ سکے گا. جاہل آدمیوں کے پاس نہ بیٹھے. کچھ دنوں میں جو ہے کسی ایسی چیز کی تمنا جو ہے وہ دل میں بستی رہے گی جس کا ترک و حصول دونوں ناممکن ہوں گے. بھید اپنا کسی سے نہ کہے تو دونوں مرادیں حاصل ہوں گی. والدین نہایت محبت کریں گے, بہن بھائی اذیت و تکلیف پہنچائیں گے. اس کا قدم شوہر کے لیے مبارک ہے. تاک اولاد قسمت میں ہے, عمر تبھی ہے. نقش جامع المطلوب انشاء اللہ العزیز اس کو بہت زیادہ مؤثر رہے گا. اور اگر یہ نہ ہو تو یا حیو یا قیوم یا ذل جلال والاکرام اس کو پڑھے. یا حمید و یا دائم و یا قائم و یا علیم و یا حکیم و یا شکور و, ان کا پڑھنا جو ہے یہ بھی اس کے حق میں بہت زیادہ بہتر رہے گا. ان کو جو ہے وہ نیٹ سے جو ہے جن نقش جامع المطلوب کو نیٹ سے بھی آپ لے سکتے ہیں, اور نہ ملے تو ہمارے چینل پر اس کا جو ہے باقاعدہ طور پر اس کی وضاحت بھی موجود ہے, اور نقش جامع المطلوب بھی موجود ہے. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت ہے, کوئی ڈاؤٹ وغیرہ رہ گیا ہو تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں, انشاءاللہ العزیز آپ کو آگاہ کر دیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.